बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ुबैर अली खान हूँ और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। नाजरीन, जनरल बाजवा साबिक आर्मी चीफ पाकिस्तान के जब वो रिटायर हुए तो उन्होंने उस वक्त कहा था कि मैं अब गुमनामी की ज़िंदगी गुजारूंगा, लेकिन चंद साल बाद ही अब उन्होंने फैसला किया है और ये ऐलान किया है कि वो गुमनामी की ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे बल्कि मंजर आम पर आकर कुछ अपने ऊपर लगे हुए जो दाग हैं वो धोने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ उन्होंने बड़े दावे भी किए हैं और जो हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की गिराई गई है उस हवाले से उन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया है। वो क्या बात है उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत बड़ा फैसला हुआ है। ये फैसला किसी दरख्वास्त की समाअत के दौरान नहीं हुआ, बल्कि जो फुल कोर्ट इजलास था, मीटिंग थी, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 के तमाम जो जजेस हैं 8 वो शामिल थे और उन्होंने जो है वो फैसला किया है कि अब जो अदलिया के ऊपर मुदाखलत या दबाव डाला जा रहा है उस हवाले से हिकमत अमली उन्होंने मुरतब की है। इसके कुछ अंदरूनी मामलात हैं, कहानी है, उस पर भी बात करेंगे। ब्लॉग के 60 से कबल में कुछ जो ईरानी सदर हैं पाकिस्तान का जिन्होंने दौरा किया है उस हवाले से भी बात करना चाहूँगा। जिस तरीके से उन्होंने लाहौर में मज़ार कायद के ऊपर माफ़ कीजिएगा मज़ार इकबाल के ऊपर खड़े होकर जो गुफ्तगू की है, तकरीबन वही 7-8 मिनट की गुफ्तगू है, वो सुनने से ताल्लुक़ रखती है। अगर आप लोगों ने नहीं सुनी तो वो ज़रूर सुनिएगा और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने उनकी गुफ्तगू को सुनकर कैसा पाया। एक तो वो 3 रोज़ा दौरे के अंदर अभी तक जितनी भी उन्होंने बातचीत की या गुफ्तगू की है वो मज़ार इकबाल पर जो उन्होंने गुफ्तगू की वो सब पूरे दौरे का मकसद बयान करती है। और उसके साथ साथ इस्लामाबाद में जिस तरीके से एक प्रोग्राम, एक इवेंट के दौरान वो तमाम लोगों से घुल मिल गए, हालांकि ये वो अपने मुल्क में नहीं है, वो एक पड़ोसी मुल्क में है जिनके साथ हालात कशीदा थे। गुज़िश्ता 3 महीने पहले ही एक दूसरे के ऊपर हमलावर हो रहे थे, लेकिन वहाँ पर उन्होंने इजलास वो एक इस्लामाबाद के अंदर एक इवेंट था उनका और उसके बाद जो है वो लोगों से वहाँ पर घुल मिल गए, उनके साथ मुसाफा भी किया, सेल्फीज़ भी ली और जिस तरीके से वो गुफ्तगू कर रहे हैं आज उन्होंने बड़ा पैगाम दिया है। और हुकूमत के लिए भी मुश्किल खड़ी हो गई है इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है। उसकी वजह यह है कि वो मुसलसल पाकिस्तान की सरजमीन पर खड़े होकर अवाम के साथ अपना ताल्लुक बनाने का और ताल्लुक कायम रखने का जो वो दावा कर रहे हैं वो एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को करीब ला रहा है। पहली वो बात ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान और ईरान के लोगों के दरमियान जो चीज़ मुश्तरक है वो ये है कि दोनों के दिलों के अंदर जो जज्बा है वो जज्बा इनकलाबी है, वो ईमान की ताकत है, ईमान का जज्बा है। इसीलिए पाकिस्तान के जो लोग हैं वो अपने दुश्मन को पहचानते हैं। फिर ये बात करने के बाद वो ये कहते हैं कि फ़लस्तीन और गज़ा के लोगों को फतह होगी और जो सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, उन्होंने सुप्रीम लीडर का पैगाम दिया है और वो कहा है कि मैं पाकिस्तानी अवाम को ईरान की जो सुप्रीम लीडर हैं उनका पैगाम देना चाहता हूँ कि जो फ़लस्तीनी हैं और जो गज़ा के लोग हैं उनको फ़तह हासिल होगी और जो सहूनी हैं उनको शिकस्त होगी। ये पाकिस्तान में खड़े होकर वो सुप्रीम लीडर का पैगाम पाकिस्तान की आवाम तक कन्वे कर रहे हैं। साथ ही फिर ये इस ख्वाहिश का इज़हार कर रहे थे कि मैं ये चाहता हूँ कि एक जलसा आम होता पाकिस्तान में और मैं उससे खिताब करता। फिर कुछ इतलात ये भी हैं कि वो पाकिस्तान में इस्लामाबाद में ईरानी सफारत खाने के तहत एक प्रोग्राम जो है वो तरतीब दिया जा रहा था, जिसमें कुछ सहाफ़ी, बड़े सहाफ़ी, मतलब बड़ी तादाद में सहाफ़ी जो है वो उनसे मुलाकात करने का एक प्लान था और वो मुलाकात करने का जो प्रोग्राम था वो मनसूख कर दिया गया सिक्योरिटी वजूहात की वजह से। फिर जो ईरानी सदर हैं उन्होंने इस्लामाबाद या लाहौर में एक कन्वेंशन सेंटर में जो है वो कुछ लोगों से खिताब करना था, लेकिन वो भी जो है वो नहीं करने दिया गया। इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं और इसके बैक ड्रॉप पर आप देखें कि अमरीकी जो महकमा खारजा है, स्टेट डिपार्टमेंट है, उन्होंने भी एक धमकी दी है पाकिस्तान को कि ये जो मुआहदे हो रहे हैं, आपको पता है कि ईरान के ऊपर पाबंदियां हैं और अगर कोई इसके साथ मुआहदे करेगा तो वो उनको भी पाबंदियां लग सकती है। यानी कि धमकियां दे रहा है अमेरिका और अमेरिका को हजम नहीं हो रहा है इस वक्त जो ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान है, लेकिन वो ईरानी जो सदर है वो यहाँ से एक बहुत बड़ा पैगाम दे रहे हैं और वो मुसलसल जो है वो आवाम को अपील कर रहे हैं। वो हुकूमत का जिक्र कम और आवाम का जिक्र ज़्यादा कर रहे हैं, क्योंकि दिनों कि पाकिस्तान की जो आवाम है उनके दिलों के अंदर भी वही जज्बा है गज़ा और फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए जो ईरान के लोग इस वक्त रख रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली जो गवर्नमेंट में इस वक्त लोग बैठ रहे हैं वो उस तरीके से रद्द-ए-अमल नहीं दे रहे, लेकिन जो ईरानी सदर है उन्होंने बहुत बड़ा मैसेज दिया है कि इस सारे मामले में पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ खड़ा है
اور اسی وجہ سے امریکہ کو بھی یہ چیز جو ہے وہ کھٹک رہی ہے. تو اگر آپ لوگوں نے پھر کہوں گا کہ وہ جو مزار اقبال کے اوپر کھڑے ہو کر ان کی جو گفتگو ہے مولانا خیر آزاد کے ساتھ وہ ضرور سنیے گا. وہ 7-8 منٹ کی جو گفتگو جو ایرانی صدر کر رہے ہیں وہ اس کے اندر بہت زیادہ چھپے پیغامات ہیں جو وہ دینا چاہ رہے ہیں. خیر ولاگ کے اوپر مزید آگے بڑھتے ہیں. جنرل باجوہ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ اب وہ جو ہے وہ گمنامی کی زندگی نہیں جینا چاہتے اور وہ کچھ پردوں سے راز اٹھانا چاہتے ہیں. ہمارے وی نیوز کے رپورٹر ہیں عارف ملک صاحب لاہور سے. انہوں نے جو مجیب الرحمان شامی صاحب ہیں ان کا انٹرویو کیا ہے. مجیب الرحمان شامی صاحب نے جنرل باجوہ سے ایک شادی کی تقریب میں ملاقات کی تھی. وہ اس ملاقات کا احوال جو ہے وہ عارف ملک صاحب کو بتا رہے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ان کو کہا کہ امریکہ کے ساتھ مل کر عمران خان کی حکومت گرانے کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں ہے. پی ٹی آئی کی حکومت خود ہی گرے گی, ہمیں گرانے کی ضرورت ہی نہیں تھی. یہ جنرل باجوہ کا دعویٰ ہے. سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے مجیب الرحمان شامی سے گفتگو کی اور وہ بتاتے ہیں کہ ایک شادی کی تقریب میں ملاقات ہوئی جہاں انہوں نے کچھ باتیں کی. مجیب الرحمان شامی کے مطابق جنرل باجوہ سے جب باتیں شروع ہوئیں تو انہوں نے جیب سے قرآن مجید نکالا اور کہا کہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ نواز شریف کو لندن بھیجوانے میں میرا کوئی کردار نہیں ہے. حالانکہ خواجہ آصف اس حوالے سے آن ریکارڈ جو ہے وہ یہ بات کر چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس میں شامل تھی. مجیب الرحمان شامی کا یہ اس انٹرویو میں وہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے ان کو بتایا کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے تھے. اس حوالے سے پھیلائی جانے والے باتیں جو ہیں وہ غلط ہیں. کچھ حقائق سے ہم بھی واقف ہیں. خیر اس کے اوپر بات نہیں کرتے, آگے چلتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ لمبی بات کرنا چاہتے ہیں مگر ہماری ان سے ابھی جو ملاقات ہے وہ بار بار مؤخر ہو رہی ہے. اور جنرل باجوہ نے کہا کہ مجیب الرحمان شامی یہ کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ خوش باش نظر آ رہے تھے اور وہ پہلے سے زیادہ فٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ کے مطابق وہ ہر حکومت کی معاونت کرتے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف جو بھی ہو فوج اس کی حفاظت کرتی ہے چاہے وہ سابقہ ہو یا موجودہ ہو. انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ اب گمنامی میں نہیں بلکہ وہ سامنے آ کر بات کرنا چاہتے ہیں, وہ اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کا جواب دینا چاہتے ہیں. مجیب الرحمان شامی نے کہا کہ آئندہ جب طے شدہ ملاقات ہوگی تو اس میں مختلف واقعات کی تفصیلات جاننے کی کوشش کی جائے گی اور جنرل باجوہ کے پاس سوالوں کے جوابات ہیں وہ اپنی خدمات کے حوالے سے بھی بتانا چاہتے ہیں. یعنی یہاں پر تھوڑا سا معاملہ جو ہے وہ کسی اور طرف جا رہا ہے. شامی صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے بتایا کہ وہ بھارت سے اچھے تعلقات رکھنا چاہتے تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جنرل باجوہ یہ کرنا چاہ رہے تھے لیکن انفارچونیٹلی نہیں ہو سکا, لیکن وہ کچھ اور معاملے ہیں. انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ سیاست میں آنا چاہتے ہیں یا نہیں اس کا مجھے علم نہیں ہے, لیکن اس ملاقات کے دوران ان سے سوال ہوا کہ کیا چودھری پرویز الہی یا چودھری خاندان کے حوالے سے کوئی بات ہوئی. جی اس حوالے سے اس ملاقات میں کوئی بات نہیں ہوئی, لیکن جنرل باجوہ بہت ساری چیزوں پر بات کرنا چاہتے ہیں تو طویل ان سے ملاقات ہوگی تب ان کی رائے جانے کی کوشش کریں گے. تو یہ تو جنرل ریٹائر باجوہ جو گمنامی کی زندگی گزارنا چاہتے تھے لیکن اب ان کو احساس ہو گیا ہے کہ ان کو گمنامی کی زندگی کوئی گزارنے نہیں دے گا. ان کے اوپر لگائے گئے الزامات انتہائی سنگین نوعیت کے ہیں اور ان کو کہیں نہ کہیں ہر دفعہ آ کر اس کا جواب دینا پڑے گا. بڑھتے ہیں اگلی سٹوری کے اوپر جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے اور اس فیصلے کے اوپر جس کے بعد ہلچل مچ چکی ہے اور ایک بہت بڑا پیغام ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام پر بھی. آج بنیادی طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو چیف جسٹس ہیں عمر فاروق ان کی صدارت میں زیر صدارت فل کورٹ اجلاس تھا. اس فل کورٹ اجلاس کا مقصد یہ تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو 6 ججز کے لکھے گئے خط سے متعلق تجاویز مانگی ہیں اس کیس میں تمام عدلیہ سے, اس تجاویز کو اکٹھا کرنا تھا. تو اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے آج فل کورٹ اجلاس بلایا. طویل ترین اجلاس تھا, تقریباً 2.5 گھنٹے تک یہ جاری رہا اور اس اجلاس میں مختلف تجاویز زیر غور آئیں اور ان کا ڈرافٹ بھی جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے اور اب وہ ڈرافٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ تک بھیجا جائے گا. اس اجلاس کی خصوصی بات اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس اجلاس کے اندر کسی طرح کبھی کوئی بھی اختلاف سامنے نہیں آیا بشمول چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس ہیں. ان سے تمام لوگوں نے اتفاق کیا اور انہوں نے بھی تمام ججز کی رائے سے متفق نظر آئے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جو 6 ججز ہیں انہوں نے آلریڈی خط لکھ چکا ہے. ایک جو میاں گل حسن اورنگزیب ہیں وہ بھی چیف جسٹس کی خدمت میں یہ باور کروا چکے ہیں, خط لکھ چکے ہیں کہ ان کے اوپر جو دباؤ تھا. اب چیف جسٹس عامر فاروق وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ نہیں میں اس سے اتفاق نہیں کرتا, اور پھر وہاں پر یہ طے پایا کہ اب اگر کوئی مداخلت یا دباؤ آیا تو پھر جو ادارہ جاتی کارروائی ہے اس کے لیے پھر تیار رہیں. اور یہ فیصلہ ہوا ہے, یہ متفقہ طور پر فیصلہ ہوا ہے اور یہ ڈرافٹ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام بھی لکھا جائے گا. لاہور ہائی کورٹ سے بھی ہماری یہ اطلاعات ہیں کہ سخت قسم کا رد عمل آ رہا ہے, پشاور ہائی کورٹ سے بھی یہی ہوگا.
اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان قاضی فائز عیسی کی سربراہی میں کیا فیصلہ کرتی ہے. مجھے دیجیے اجازت. بلاگ پر اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.